نبی کے مت والے، ہم علم کی دیپ جلاتے ہیں، شاہی شہباز بناتے ہیں، ہم قطرے قطرے شبنم کے صورت کل کی ایک تصویر، تارے ارکم ہے منزل تسخیر کی تدبیر، تارے ایک تصویر، تارے ارکم ہے منزل تسخیر کی تدبیر، تارے ارکم ہے چمکے، ہم یوتھ ہیں، ہم یوتھ ہیں، ہم یوتھ ادارے